बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु ताला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वअतसिमु बिल्लाहि हुवा मौलाकुम सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। हाज़िरीन वक़ार, एक बड़ा ही अहम मौज़ू कि अल्लाह के सिवा किसी बंदे के लिए या किसी चीज़ के लिए मौला का लफ़्ज़ इस्तेमाल किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। अगर किसी को अल्लाह के सिवा मौला कहें तो क्या ये शिरक है या नहीं है। आज हम इस मौजू पर मुख्तसरन गुफ्तगू करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए भी मौला इस्तेमाल किया जा सकता है, औरों के लिए भी मौला इस्तेमाल किया जा सकता है। समझना ये है कि जब भी कुरान को पढ़ा जाए तो हमें दो चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि हकीकी माना में ये लफ्ज़ आया है या मजाजी माना में आया है। एक हकीकी माना है और उसका एक गैर हकीकी माना है, यानी मजाजी माना है। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए मौला का लफ्ज़ आए तो ये हकीकी माना में होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हकीकत में हमारा मौला है। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद ही कुरान पाक में मौला का लफ्ज़ किसी और चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं तो ये बात समझ ली जाए कि वो हकीकी माना में नहीं है बल्कि मजाजी माना में। तो पहली आया मुबारका में जो सूरह हज की 78 आया मुबारका है, उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है वअतसिमु बिल्लाहि हुवा मौलाकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दामन को मजबूती से थाम लो, वो तुम्हारा मौला है, तुम्हारा मददगार है। और एक दुआ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सिखाई कुरान पाक में सूरह बकरा में, अंत मौलाना फंसुन्ना अनल कौमिल काफिरीन। तो अंत मौलाना, हम कहते हैं बारी ताला तू हमारा मौला है, हमारा मददगार है। लेकिन जब अल्लाह का लफ्ज़, अल्लाह मौला का लफ्ज़ अल्लाह के लिए इस्तेमाल होगा तो ये हकीकी माना में आएगा। लेकिन किसी और चीज़ के लिए आएगा या बंदे के लिए आएगा तो ये हकीकी माना में इस्तेमाल नहीं होगा और ये मजाजी माना में इस्तेमाल होगा और ये शिरक नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मजाजी माना ख़ुद कुरान पाक में हमें आयत के ज़रिए मिसाल देकर ये बात समझाई है कि कुरान पाक में इरशाद होता है सूरह हदीद में आयत नंबर 15 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है मअवाकुमुन नार हिया मौलाकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ दोज़ख के लिए मौला का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो ये मजाजी माना है कि जो काफरों के लिए, मुनाफिकों के लिए, जो दोज़ख के हकदार लोग हैं उनके लिए ये ठिकाना है दोज़ख, हिया मौलाकुम, और ये दोज़ख उनकी साथी है। तो पता चला। इसी तरह हदीस पाक में जामे तिर्मिज़ी में आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में और अपने बारे में कि आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली का हाथ पकड़ा और बड़े सहाबा आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने थे और आक़ा दो जहां ने हाथ पकड़कर ऊंचा किया और फरमाया मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। पता ये चला कि आक़ा दो जहां ने मौला का लफ्ज़ अपने लिए भी इस्तेमाल किया, हज़रत अली के लिए भी इस्तेमाल किया। तो ये बात समझ आई कि मौला का लफ्ज़ जब आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए इस्तेमाल किया तो उसका माना है मददगार, साथी, और हज़रत अली के लिए इस्तेमाल किया और इसका माना भी मददगार और साथी है। लेकिन ये मजाजी माना में और हकीकी माना में, जब अल्लाह की ज़ात के लिए इस्तेमाल किया जाएगा तो वो हकीकी माना में होगा। जब आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के लिए होगा, किसी मोमिन के लिए होगा, किसी सहाबी के लिए होगा, किसी वली के लिए होगा, तो वो मजाजी माना में होगा, मदद करने के माना में, साथी के माना में, दोस्त के माना में। तो ये हकीकी और मजाजी की बहस है। अगर इसको सही तरह समझ लिया जाए तो हम इन घोरक दंदों से निकल सकते हैं जो लोग इस तरह फतवा लगा देते हैं। और इसी तरह आप देखें कि रब का लफ्ज़ जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने लिए भी इस्तेमाल किया और रब का लफ्ज़ बंदों के लिए भी इस्तेमाल किया। कुरान पाक की पहली सूरा और पहली आया मुबारका है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। रब्बिल आलमीन
وہ سارے جہانوں کا رب ہے. تو رب کا مطلب ہے پالنے والا. تو اللہ رب العزت نے رب کا لفظ اپنے لیے بھی استعمال کیا. لیکن رب کا لفظ اللہ رب العزت نے والدین کے لیے بھی استعمال کیا قرآن پاک میں ہی. وہاں وہ مجازی معنی میں استعمال ہوا. جیسے اللہ کیونکہ رب کا معنی ہے پالنے والا، اللہ سارے جہانوں کو پالتا ہے. ماں باپ والدین اپنے بچوں کو پالتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. ہم دعا کرتے ہیں رب ارحمہما، اے باری تعالیٰ ہمارے والدین پر اپنا فضل و کرم اور رحم فرما. یہ دعا کرتے ہیں رب ارحمہما. پھر آئے کما ربیانی صغیرا، ربا. تو اللہ رب العزت نے ماں باپ کے لیے ربا کا لفظ استعمال کیا کہ جس طرح باری تعالیٰ انہوں نے مجھے بچپن میں مجھ پر بڑا رحم کیا، بڑی محبت سے پالا، باری تعالیٰ تو بھی ان پر اپنا رحم فرما. تو اللہ رب العزت نے اپنے لیے بھی رب کا استعمال کیا لفظ اور والدین کے لیے بھی کیا. اگر یہ اللہ کے لیے ہو تو یہ حقیقی معنی میں ہے کہ رب جیسا کوئی نہیں. رب ساری کائنات کو پالتا ہے، لیکن اللہ نے خود ہی رب کا لفظ والدین کے لیے بھی استعمال کیا. وہ مجازی معنی میں ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پالتے ہیں. اسی طرح یوسف علیہ السلام کی مثال بھی قرآن پاک میں آتی ہے سورہ یوسف میں کہ جب یوسف علیہ السلام قیدی تھے اور قید میں تھے تو دو اور قیدی آپ کے ساتھ تھے. دونوں نے خواب دیکھا. یہ واقعہ بڑا مشہور ہے. دونوں نے خواب دیکھا تو ان میں سے دونوں نے اپنا خواب حضرت یوسف علیہ السلام سے پوچھا تو آپ نے ان کی تعبیر بتاتے ہوئے، ان میں سے ایک کی تعبیر بتاتے ہوئے آپ نے فرمایا، اور آپ نے وہاں رب کا لفظ بادشاہ کے لیے استعمال کیا. تو اس نے آپ نے جب اس کا خواب بتایا دوسرے کا تو آپ نے فرمایا فیسکی ربہ ہمرا. فیسکی ربہ ہمرا مطلب یہ کہ تو یہ جو خواب دیکھا ہے فیسکی ربہ ہمرا کہ تو اپنے رب کو یعنی اپنے بادشاہ کو شراب پلائے گا. تو یہاں ربہ کا لفظ بادشاہ کے لیے استعمال ہوا. تو قرآن پاک میں ربا کا معنی استعمال بادشاہ کے لیے ہو رہا ہے. اللہ رب العزت اپنے لیے بھی استعمال فرماتا ہے. جب اپنے لیے رب کا لفظ استعمال فرماتا ہے تو وہ حقیقی معنی میں ہے. والدین کے لیے استعمال کرتا ہے یا کسی بادشاہ کے لیے استعمال کرتا ہے تو وہ مجازی معنی میں ہے. تو اس سے کسی پر فتویٰ نہیں لگانا چاہیے، نہ ہی ایسا شرک ہوتا ہے. ایک اور مثال دے کر بات ختم کرتا ہوں. اللہ رب العزت ولی اپنے لیے بھی استعمال کرتا ہے، اوروں کے لیے بھی استعمال کرتا ہے، مومنین کے لیے بھی استعمال کرتا ہے، آقا دو جہاں کے لیے بھی استعمال کرتا ہے. قرآن پاک میں ہے جب اللہ اپنے لیے ولی کا لفظ استعمال کرے گا تو وہ حقیقی معنی میں ہے، یعنی ولی کا معنی دوست ہے، مددگار ہے، تو وہ حقیقی معنی میں ہے جب اللہ اپنے لیے استعمال کرے گا. جیسے قرآن پاک میں ہے انت ولینا فاغفر لنا ورحمنا کہ اے باری تعالیٰ تو ہمارا ولی ہے. اور دوسری آیہ مبارکہ میں سورہ المائدہ میں آیت نمبر 55 میں اللہ رب العزت فرماتا ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا. یہاں کتنی خوبصورت یہ آیہ مبارکہ ہے. یہاں اللہ رب العزت نے ولی اپنے لیے بھی استعمال کیا، اپنے رسول کے لیے بھی استعمال کیا اور مومنین کے لیے بھی استعمال کیا. اسی آیہ مبارکہ میں 3 ذاتوں کا ذکر ہوا ہے. انما ولیکم اللہ، بے شک اللہ تمہارا ولی ہے، ورسولہ اس کا رسول بھی ولی ہے، والذین آمنوا اور جو مومن ہیں وہ بھی ولی ہیں. اگر اللہ کے لیے ہو تو یہ حقیقی معنی میں ہے کہ اللہ جیسا کوئی ولی نہیں ہو سکتا، اور رسول بھی ولی ہیں، دوست بھی ہیں، رہنما بھی ہیں، مددگار بھی ہیں، اور اس طرح مومنین بھی اپنے بھائیوں کے لیے، انسانوں کے لیے، انسانیت کے لیے دوست بھی ہیں، مددگار بھی ہیں، ساتھی بھی ہیں. اور جیسے میں نے کہا کہ بات کو ختم کر رہا ہوں، اور ایک اور بڑی خوبصورت بات وہ یہ کہ جب ہم تو آپ نے دیکھا ان آیات کی روشنی میں
جس میں اللہ رب العزت نے مولا کا لفظ اپنے لیے بھی استعمال کیا اور دوزخ کے لیے بھی مولا کا لفظ استعمال ہوا۔ جامع ترمذی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے بھی مولا کا لفظ استعمال کیا، حضرت علی کے لیے بھی کیا، اس لیے رب کا لفظ اللہ نے اپنے لیے بھی استعمال کیا، بادشاہ کے لیے بھی استعمال ہوا، والدین کے لیے بھی استعمال ہوا۔ اس طرح ولی کا لفظ اللہ نے اپنے لیے بھی استعمال کیا، اپنے بندوں کے لیے بھی استعمال کیا، اپنے لیے بھی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی استعمال کیا۔ تو یہ ساری بات کا خلاصہ یہ نکلا کہ جب بھی ایسے الفاظ جب قرآن پاک میں آتے ہیں، اگر ان کی نسبت اللہ کی طرف ہو تو وہ حقیقی معنی ہوتا ہے، اور جب اس کی نسبت اللہ کے رسول کی طرف ہو، مومنین کی طرف ہو، اولیاء کی طرف ہو، رسولوں کی طرف ہو، تو وہ مجازی معنی ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو معنی قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان ہوا ہے، اس کو صحیح معنوں میں ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم لوگ گمراہی سے بچ سکیں اور لوگوں کو گمراہ کرنے سے بچ سکیں، اور صحیح معنی اور آیات کو دونوں کو سامنے رکھ کے لوگوں کو بات کو سمجھانے کی ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔